پروردگار اس لیے کہ وہ نماز کو خوانی کرے وجل افعدتم من الناس تهوی الیہم اور انسانوں کے قلوب کو ان کی طرف پھیر دے. کل اس پر گفتگو ہو رہی تھی.
یہ بھی عرض کیا جا چکا ہے کہ امام بحق ناطق صادق آل محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہ آداب زیارت کی تلقین کرتے ہوئے جب نجف کی زیارت کو لکھوایا ہے تو وضاحت کے ساتھ یہ جملہ آ گیا کہ جب امیر المومنین کے سرحانے کھڑے ہو کر سلام کرو سید الشہداء پر تو یہ کہو کہ فضل رسول اللہ نے انسانوں کے دلوں کو آپ کی طرف راغب کر دیا وہ جعل افئدۃ من الناس تہوی الیک تمہاری طرف انسانوں کے دل پھیر دیے گئے تو چونکہ معصوم نے اس آیت کو اس طرح سے صرف کیا اس واسطے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کربلا کی بستی بھی ابراہیم کے پیش نظر رہی ہے اور عجب نہیں کہ اس مجاز وادی غیر ذی زرع میں حقیقت کربلا ہو آج محرم کی دوسری تاریخ ہے رسول کا گھرانہ زمین کربلا پر وارد ہو گیا بچپن سے آپ اس لفظ کو سنتے آئے ہیں کربلا عمریں گزر گئیں سنتے سنتے کربلا بڑی جاذبیت ہے اس لفظ بڑی کشش ہے اس لفظ دوستوں کے لیے یہ لفظ مقناطیس ہے مقناطیس سے محبت کربلا نینوا ماریا شتفرا غازریا یہ سب ایک ہی بستی کے نام ہیں اور یہیں آ کے اولاد ابراہیم نے اولاد اسماعیل نے سلالہ انبیاء نے اور خلاصہ رسل یہ طے کیا کہ اب اس کو آباد کریں گے میری زبان سے صرف ایک جملہ نکلے گا اور وہ جملہ اس کا حق رکھتا ہے کہ اس کو آپ محفوظ رکھ لیں وہ جملہ یہ ہے کہ دوسری کو حسین پہنچے دسویں کو گھر اجڑ گیا کل آٹھ دن یہ قافلہ وہاں رہا آٹھ دن کی بستی بھی کوئی بستی ہوتی ہے آٹھ دن کی آبادی بھی کوئی آبادی ہوتی ہے آدمی کسی سرا میں ٹھہرے تو مہینوں ٹھہر جائے یہ آٹھ دن کے اندر ایسی کیا بات ہوئی کہ مسافر پہنچے بھی اور وہ زمین آٹھ دن میں اجڑ بھی گئی مگر رہ گئی کربلا رہ گئی کربلا اور اتنی آباد ہوئی کربلا کہ سدہ برس ہو گئے مگر سب کیے دماغوں میں سب کے دلوں میں سب کے شعور میں نسلم بعد نسلن و جیلم بعد جیلن و قبیلم بعد قبیلن
کربلا جاری و ساری ہے. آپ نے غور کیا, کربلا کا ذکر اگر اس وقت ہوتا کہ کئی ہزار برس کی بستی تھی, کئی صدیاں گزر چکی تھیں, جیسے مدینہ ہے, مکہ ہے, تاریخ عرب میں یہ بڑے قدیم مقامات ہیں, آج تک زبان زد خاص و عام ہے. کربلا کی بات کچھ اور ہے, بات ہی کچھ باقی رکھے. حیرت, کربلا مینائے محبت ہے, کربلا کعبہ حقیقت ہے, کربلا مسجد انبیاء ہے, کربلا وعدہ گاہ رسول ہے, کربلا خواب محمد کی تعبیر ہے, اور کربلا دعائے زہرا کا نتیجہ ہے. کربلا پر آ گئے حسین دوسری کو, مگر آتے ہی پہلی مرتبہ ثانی زہرا نے پوچھا, بھائی یہ کیسی زمین ہے؟ جب سے ہم اس زمین پہ پہنچے, جب ہوا چلتی ہے مٹی یہاں کی اڑتی ہے اور سکینہ کے سر پہ گر جاتی ہے. یہ کیسی زمین ہے کہ یہاں کی گرد سکینہ کے سر پہ جمتی ہے؟ کہاں, ہاں زینب, یہ ہمارا مقتل ہے, یہاں ہم اپنے بچوں کے ساتھ اپنی قبریں منانے والے ہیں. اعلان بھی ہوا, بچوں کو یقین بھی دلا دیا کہ یہاں سے جانا نہیں ہے. کربلا, کربلا زیارت گاہ اہل عرفان ہے, کربلا سارے ایمان والوں کی دعاؤں کا خلاصہ ہے کہ پروردگار موت نہ آئے جب تک کربلا نہ دیکھ لے. ہے نا یہی بات, پروردگار کربلا ایک مرتبہ دیکھ لیں اپنی آنکھوں. عورتوں کی یہی تمنا ہے, عزیزوں کی یہی تمنا ہے, مردوں کی یہی تمنا ہے کہ ایک مرتبہ دیکھ لیں کہ کیسی بستی بسائی حسین نے. بنی اسد کو بلا کے کہا, زمین تمہاری ہے, میں خریدوں گا. ہاتھوں کو جوڑ کے کہا, پرسند رسول, یہ جگہ بھی کوئی خریدنے کے مالک آپ ہیں, یہ آپ ہی کی زمین ہے مولا, مگر ہمارا تجربہ یہ ہے کہ کہیں اور جا کر یہ خیمے نصب کیے جائیں تو بہتر ہے. مولا, یہاں ہر آنے والے نے زحمت اٹھائی ہے, یہاں ہر آنے والے نے تکلیف اٹھائی ہے. مولا, بزرگوں سے سنتے آئے ہیں کہ ہر نبی کو یہاں تکلیف ہوئی ہے. مولا, کہیں اور خیمے ڈالیے, چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ ہیں, محمد کی نواسیاں ساتھ ہیں, ایسا نہ ہو بنی اسد کی عزت پہ حرف آ جائے اور کوئی بات ہو اور ہم مدد نہ کر سکیں. ارشاد, تمہیں تمہارا کام یہ نہیں ہے, بتاؤ زمین بیچو گے؟ فرزند رسول, اگر حکم ہے تو یہ حاضر ہے, یہ روپیہ کیوں طے کیا جائے؟ فرمایا, نہیں عباس, 60,000 درہم دے دو, 60,000 درہم دے دو کربلا کی زمین کی قیمت, تاکہ کوئی بعد میں یہ نہ کہے کہ حسین دوسروں کی زمین میں دفن ہو گیا, تاکہ کوئی بعد میں یہ نہ کہے کہ فرزند رسول نے اس بات کا خیال نہیں کیا. ہم اپنی زمین چاہتے ہیں جہاں اپنے جگر کے ٹکڑوں کا دفن کریں. کربلا کی زمین کو خرید لیا اور کہا, بنی اسد, بڑی دشواریاں آنے والی ہیں, بڑی دشواریاں آنے والی ہیں, فوجیں یوں بھی پیچھے پیچھے ہیں, ہم جانتے ہیں کہ تم مدد نہ کر سکو گے, لیکن جنگ میں مدد نہ کرنے کا فیصلہ ہم کو منظور ہے. ایک بات سنو گے, ہمارے مرنے کے بعد یہ ممکن ہے کہ تم ہم کو دفن کر دو؟ فرزند رسول, فرزند رسول, خدا نہ کرے کہ وہ وقت آئے, مگر ہماری جانیں بھی حاضر ہیں,
فرمایا خیر دیکھا جائے گا. اچھا اچھا تمہاری عورتوں کو بلاؤ. عورتیں پردے کے ساتھ اپنے برقوں میں ملبوس آئیں تو کہا فاطمہ کا بیٹا تم کو خطاب کر رہا ہے, اگر تمہارے مرد تساہل کریں تو تم اپنی غیرت کا واسطہ دینا اور ان سے کہنا ان کے یہ محمد کے گھرانے کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں, ان کو دفن کر دو. اور اس کے بعد ایک مرتبہ بچوں کو جمع کرنے کے لیے حکم دیا. جب بچے آئے تو کہا بچوں اگر تمہارے ماں باپ مجبوریوں کی بنا پر دفن نہ کر سکے تو کھیلتے کھیلتے تم ایک ایک مٹھی مٹھی ہماری لاشوں پر ڈال دینا. اور اس کے بعد کہا بنی اسد, بنی اسد یہ زمین ہم نے تم کو پھر واپس کر دی, زمین ہم نے خریدی تو تھی مگر پھر واپس کر دی, مگر اس شرط پر کہ ہمارا زوار تمہارا مہمان رہے گا. کہیں اس کو یہ خیال نہ گزرے کہ ہم آقا کے لیے آئے تھے اور کوئی میزبان نہیں ہے. کہیں اس کو یہ خیال نہ گزرے کہ ہماری مہمانی کے فرائض کون ادا کرے گا. کربلا دوسری محرم ہم بھی سن رہے ہیں, بچپن سے سن رہے ہیں, ہمارے باپ دادا بھی سن رہے ہیں, سنتے ہوئے گئے اور ہماری نسلیں بھی سنتی ہوئی جائیں گی اور آئیں گی. مگر بات یہ ہے کربلا اور دوسری محرم یہ دو جملے کوئی فاطمہ سے پوچھے, کوئی زہرا سے پوچھے کہ ہر طرف سے آواز آ رہی ہے کسی بی بی کے بہن کی کہ زمین کربلا خبردار میرے بچے آ گئے. کربلا کتنی بے تعلق گزر رہی ہے دنیا, بے تعلق گزر رہی ہے دنیا. کسی کو کیا خبر ہے کہ دوسری محرم کو یہ قافلہ پہنچ رہا ہے, کسی کو کیا خبر ہے کہ کربلا کی کیا اہمیت ہے. وہی روا روی ہے, وہی زندگی کی مصروفیتیں ہیں, وہی روز مرہ کا معمول ہے. ذرہ برابر بھی فرق نہیں ہے کہ دوسری محرم اس تاریخ سے کیا تبدیلی ہو جاتی ہے. دوسری محرم یعنی تیسری کا چاند, دوسری محرم یعنی تیسری کا چاند. ناکوں سے اترتے اترتے سیدانیوں نے چاند دیکھا, سیدانیوں نے چاند دیکھا, تیسری کا چاند دیکھا اور کربلا کی زمین پر دیکھا. اب رہتی دنیا تک اور سے وہم کرتی ہیں کہ ہم تیسری کا چاند نہ دیکھیں, ہم تیسری کا چاند نہ دیکھیں. زینب نے دیکھا تھا تیسری کا چاند, گھر جا گیا. Yeah.